کیا مرتبہ سلطان حجازی کا شرف امام غازی کا سجدے کا نشان دے کے یہ کہتے تھے نیز پی سر کسی نمازی کا ہے کیا مرتبہ رہ گئی دشت میں تنہا تو وطن یاد آیا پانی جب پایا ہر ایک تشنا دہن یاد آیا لے کے ہر چیز مدینے سے چلی تھی مدینے سے چلی تھی زینب لاش پہ بھائی کے پہنچی تو کفن یاد آیا رہ گئی دشت میں فاتحہ Mm-hmm.
جا کے زینب نے مدینے میں کہا صغرا سے جا کے زینب نے مدینے میں کہا صغرا سے کہوں کس منہ سے کی پردیس میں کیا کیا دیکھا مجرے خلق میں نے دیکھا علی اصغر کا غلا خون میں تر میں نے دیکھا علی اصغر کا غلا خون میں تر میں نے زخمی علی اکبر کا کلیجہ دیکھا مجرئی خلق میں ایک گٹڑی شہدی پوست پہ لائے جس میں ایک گٹڑی شہدی پوست پا لائے جس میں ٹکڑے ہوئے قاسم کا سراپا دیکھا مجرئی خلق میں اور گر پڑے سبت نبی تھام کے ہاتھوں سے جگر گر پڑے سبت نبی
تھام کے ہاتھوں سے جگر علی اکبر کو جو ریتی پہ تڑپتا دیکھا مجھے خلق میں بیری دا خلق نے اس بی بی کے سر کو دیکھا خلق نے اس بی بی کے سر کو دیکھا جس کی مادر کا کسی نے نہ جنازہ دیکھا جس کی مادر کا کسی نے نہ جنازہ دیکھا مجرئی خلق میں